بدھ مت کے کھنڈرات مردان کے تاریخی شہر تخبئی میں موجود ہیں۔ تخبئی کے کھنڈرات مالاکنڈ روڈ سے 3 کلومیٹر کے فاصلے پر 500 فٹ کی اونچائی پر پھیلے ہوئے ہیں، جن کو پاکستان میں پائے جانے والے قدیم ثقافتوں میں نمایاں مقام حاصل ہے۔ یہ کھنڈرات 650 کنال رقبے پر محیط ہیں، سطح سمندر سے 1800 فٹ بلندی پر واقع ہیں، جو دوسری قبل مسیح سے تعلق رکھتے ہیں۔ پہلی مرتبہ ان کھنڈرات کی کھدائی 1907 تا 1911 میں کی گئی۔ کھدائی کے دوران کافی تعداد میں پتھر، بت، سکے، کتبے اور مختلف اشیاء دریافت ہوئیں، جن سے بت مت کی مکمل تاریخ کا پتہ چلتا ہے۔ ان میں سے کچھ نوادرات پشاور عجائب گھر میں دیکھنے کے لیے رکھی گئی ہیں۔ تخبئی کے کھنڈرات میں سٹوپے، بت رکھنے کے لیے کمرے، مراقبہ کے لیے تاریخ طے خانے، خانقاہ، دیوان عام، باورچی خانہ، توامگاہ، کئی منزلہ رہائشی اور غیر رہائشی عمارتیں اور زیر زمین گزرگاہیں قابل ذکر ہیں۔ ان کھنڈرات کی تاریخی، مذہبی اور نمایاں فن تعمیر کی بدولت عالمی ادارہ برائے تعلیم، سائنس اور ثقافت نے اس کو عالمی ورثہ قرار دیا ہے۔ بت مت کے اس اثار قدیمہ کا شمار دنیا کے اہم ترین اثار قدیمہ میں ہوتا ہے۔ ملکی اور غیر ملکی سیاح ہر سال کثیر تعداد میں یہاں کا رخ کرتے ہیں۔